Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhtaram nazirin samain, zindagi ko dukhon, pareshaniyon, musibaton se agar aap nikalna chahte hain, ya aisa masla jo hal hota nazar na raha ho, to har namaz ke baad auliyae kiram rahmatullahi alaihim ajma'in ke mujarrab اور آزمودہ یہ عمل کریں. چند دن بعد زندگی میں خوشیاں راحتیں آپ یقین جانے خود محسوس کریں گے. وہ عمل کیا ہے ذرا ملاحظہ فرمائیے. آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے, بعد نماز فجر ہو الحی القیوم یہ صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد نماز ظہر ہو العلی العظیم یہ بھی 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اب آتے ہیں بعد نماز عصر. بعد نماز عصر ہو الرحمن الرحیم یہ 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اور اس کے بعد نماز مغرب ہو الغفور الرحیم یہ بھی 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اور بعد نماز عشاء ہو اللطیف الخبیر یہ 11 مرتبہ پڑھنا ہے. بس آپ اس عمل کو چند دن, چند ہفتے اور کچھ مہینے کرنا شروع کر دیں, لگاتار کرنا شروع کر دیں. اس عمل کی کوئی مدت نہیں ہے. پھر دیکھیں آپ زندگی سے تمام دکھ, پریشانیاں, مصیبتیں نکلنا شروع ہو جائیں گی. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آپ خود چند دن بعد ہی زندگی میں خوشیاں اور راحتیں محسوس کرنے لگیں گے. اپنی زندگی میں اپنی آنکھوں سے اس عمل کے کرامات اور معجزہ اپنے آپ میں دیکھیں گے, اپنے گھر والوں میں دیکھیں گے, اپنی زندگی میں دیکھیں گے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگ ضرور بضرور یہ عمل کریں گے. اور ویسے بھی آج کل ہر شخص پریشان گھوم رہا ہے کسی نہ کسی حوالے سے, صحت کے حوالے سے, مال کے حوالے سے اور اپنے دیگر گھریلو پریشانیوں کے حوالے سے. تو یہ عمل بہت ہی مجرب اور اکثیر ہوگا اگر آپ تمام مشکلات سے, تمام مصیبتوں سے نکلنا چاہتے ہیں. اس کا واحد حل یہی ہے. تو اسی کے ساتھ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے پر ویڈیو کو لائک کیجیے گا, اپنے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا. کیا معلوم آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے اور کسی غم زدہ اور کسی بھی مصیبت زدہ کا کام بن جائے. تو دیجیے مجھے اجازت, تب تک اپنا اور اپنوں کا اور پڑوسی کے حقوق کا خاص خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.